السلام عليكم. سنگتاک دادی دا پوزیشن ہے اور ناسیا سے بننے گٹھی ہو تو آئے دے آفیس موتی صاحب ہم بس دلنگا گاڑی ہیں دادی نم ٹھیک ٹھائے وے کوریج کرن تا اور سر کرے تھے نہیں اور سنگتاک بننے گٹھی ہو تو دا پوزیشن ہے دس کان ارتال نا پوزیشن مچیا رہی ٹائم رہی دس کان ٹائم رہی تو ننتے نا بر وقت السلام علیکم سر سبھی کرے ضرور چل سوں کرتا ہوں نہ کہ اس سے نہیں نہ سامان ہی ٹھیک ہے سر بس ٹھیک ٹھاک سر کہیں سے نہیں دادی اور دار زائد مرے کے زمیدہ کریر اور حافظہ کریر مجھ سے زیادہ ایک چوکھانے گیرہ دادی خانی سان جمعہ توالہ بندگاہ مجھ سے زیادہ ایک چوکھانے گیرہ مجھے والو بس سردہ زمیدہ رکھا مجھ سردہ زمیدہ رکھا سر کرتے نہیں دا دادم رائے کرنے گا چھو